अम्मा बाद फाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिस सदफ, पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमें कनेक्ट किया कि हम इस इवेंट में आपके साथ मिलके मेंटल हेल्थ के हवाले से आगाही और उसके हवाले से जो अलार्मिंग साइंस है उनको शेयर कर सकें। बाकी जितनी हमारी टीम है ऑर्गेनाइज में वो डेफिनेटली उनका भी बहुत शुक्रिया। प्रेसिडेंट साहब, from the president, हमारे लिए पे आप very deep gratitude for him because I learned a lot from him. हमारी बहुत सी ऐसी चीजें हम दूसरों से एक पलक झलक में मतलब हमारा सीख रहे होते हैं, हर सेकंड के अंदर हमारी लर्निंग चल रही होती है। आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए भी है कि क्योंकि ये हेड ऑफिस की बात हो रही है और हेड ऑफिस के अंदर अगर मसाइल चल रहे हो तो डेफिनेटली जो बाकी के डिपार्टमेंट थे वो वैसे भी खराबी की तरफ जाते। सो आर यू रेडी फॉर हेड ऑफिस डिटर्मिनेशन? उसके अलार्मिंग साइन जानने के लिए तैयार हैं आप लोग? से लाउडली यस। रेडी? थैंक यू क्योंकि आज का जो टॉपिक बेसिकली मई चल रहा है ना, तो मई में वर्ल्डली मेंटल हेल्थ अवेयरनेस के ऊपर काम किया जाता है। 10 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है, लेकिन क्योंकि ये पूरा का पूरा महीना और पूरे महीने के अंदर स्पेसिफिकली जो ऑनगोइंग मसाइल हैं उनकी पे बात की जाए और मेंटल हेल्थ को कनेक्ट किया जाए तो कौन नहीं सुनना चाहेगा। जैसे सर ने कहा ना कि कुछ लोग कम आए, अगर फर्ज किया इन 60 लोगों में या 70 लोगों में सबके घरों तक ये मैसेज चला जाता है ना, तो हमारे इतने खानदान मेंटल हेल्थ के लेवल पे बच सकेंगे। सो हाथ उठा के बताइए, आर यू रेडी? क्या अलार्मिंग साइन आपने जाने? सब हाथ उठा के बताएं जो रेडी हैं आपके करिए। और ये क्योंकि बहुत ज्यादा मिस जुबिया ने और डेफिनेटली हमारे पास फातिमा भी आने वाली है और पहले भी डॉक्टर जाहिद ने भी बहुत सी चीजें शेयर की है। मेंटल हेल्थ एक ऐसा एरिया है जिसपे सब जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, पहचानना चाहते हैं। इसके हवाले से स्ट्रेटेजीज हमेशा ये, क्योंकि मनीष साहब भी आए तो हमने डिफरेंट प्रोग्राम्स भी रिकॉर्ड किए। सो बहुत सी चीजें जब कंबाइन होती हैं तो उस पे आगाही और अब एंड पे हमारी कुछ स्लाइड सीरीज में मेंटल हेल्थ के हवाले से हमने पब्लिक हेल्थ मेंटल अप्रोच को सजेस्ट करेंगे हम आईसीसी को कि वो किसी तरह से इसको इनकॉर्पोरेट करें और लेटर ऑन जो भी प्रोग्राम हम मिलके करते हैं उसमें बेहतरी आए और हम मिलके कोई काम कर सकें। सो बड़ी लंबी चौड़ी मेरी प्रेजेंटेशन है एक्चुअली, मैं उसको स्किप भी करती जाऊंगी। जहां बोर हुए मुझे बता दीजिएगा, जहां पे आप लोगों को लगा कि नहीं देयर इज सम क्वेश्चन तो हाथ उठाइएगा। कुछ चीजें डेफिनेटली एक्नॉलेजमेंट नोट तहे दिल से अगेन आईसीसीआई का शुक्रिया कि उन्होंने इस टॉपिक पे क्योंकि वर्क प्लेस पे हम क्लिनिकल पॉपुलेशन पे तो हमेशा काम करते हैं, लेकिन जो जनरल कम्युनिटी के साथ जब हमारी बात होती है ना तो वो एकदम रेजिस्टेंस डेवलप होती है। यार मेंटल हेल्थ की मेरे से बात हो रही है, पहला सवाल यही आता है ना, या वो जानना तो जरूर चाह रहे होते हैं लेकिन अगर कोई प्रैक्टिशनर कोई उन्हें सजेस्ट या कुछ करना तो सबसे पहले एक गार्ड सिस्टम होता है जिसको स्टिग्मा और इस तरह के हमने देखा है कि सदियों से चला जा रहा है। ये सारी चीजें ओके। हमारा इदारा बेसिकली कुछ प्रोग्राम्स हम करते हैं जिसमें सबसे ज्यादा प्रायोरिटी पे हमारी एडवोकेसी है। एडवोकेसी के साथ साथ हम सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। एक आप लोगों के लिए वीडियो यहाँ पे की थी, इसके कुछ हाईलाइट्स अगर हम डिस्प्ले कर सकें, सिर्फ 30 सेकंड दूंगी ताकि आप लोग मेरे साथ कनेक्ट हो सकेंगे। दिस इज द इन्फॉर्मेशन व्हाट आई एम शेयरिंग विद यू, इट्स नॉट ओनली द थिंग कि अभी आपसे बोल रही हूँ। एक दहाई से हमारे इदारे ने कोशिश की है, कुछ लोगों से हमारी डायरेक्टली मुलाकात है, कुछ लोगों से हम आज मिल रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ ये हाईलाइट्स है कि हम पब्लिक मेंटल हेल्थ की अवेयरनेस के ऊपर पाकिस्तान के लेवल पे लोगों को अवेयर करना चाह रहे हैं कि जहाँ पे ऑलरेडी हेल्थी जो कम्युनिटी है वो कम से कम ये जान सके कि मेरे लिए अलार्मिंग साइन है, मैं सेल्फ हेल्थ पे जाऊं या प्रोफेशनल हेल्थ पे जाऊं। दिस इज द ऑल अप्रोच, व्हाट इज आवर मिशन। और ये आज सारा मैम आप देखेंगी फातिमा जिन्नात भी कुछ झलकियां यहाँ पे आएंगी हमारे साथ। सो बस स्टॉप कीजिएगा, इतना काफी है मेरे ख्याल से। लोग कहेंगे कि ब्रांडिंग कर रही है, राइट? थैंक यू, ताली जोर से बजाएं अगर आ रही है तो। थैंक यू। सो पार्टिसिपेशन, जैसे मिस जुबिया ने भी कहा कि हम पार्टिसिपेशन मेथडोलॉजी को बहुत ज्यादा सपोर्ट करते हैं। एक्सपेक्टेशन डेफिनेटली इसकी तरफ नहीं मैं जाऊंगी, ग्राउंड रूल की तरफ भी नहीं जाऊंगी। ऑलरेडी चीजें बहुत सी आप लोगों के साथ और सेंसिबल कम्युनिटी है हमारे पास तो उनके लिए ग्राउंड रूल। लेकिन ग्राउंड रूल से पहले एक जो मैं यहाँ पे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि आप लोगों ने ना खुद से कनेक्ट होना है। जैसे होता है ना कि हम कभी मोबाइल की तरफ जा रहे हैं, कभी हमें याद आ रहा है कि यार ये तो टाइम ऑफ हो रहा है, शाम के 4 बज रहे, घर भी जाना है, रास्ता, सब चीजें। मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि कनेक्ट विद मी फॉर ओनली 20 मिनट्स।
مجھے صرف 20 منٹ چاہیے آپ کے, اور 20 منٹ میں آپ مجھ سے کنیکٹ ہو کے میرے پہ فوکس کریں گے نا تو چیزوں کی انڈرسٹینڈنگ بہتر ہوگی. پیچھے ڈیٹیچ نہیں ہونا, بس 20 منٹ کے لیے. اوکے, یہ سارا کا سارا اس میں مینشن ہوا ہے. آگے جاتے ہیں. ابھی ایک بھائی نے سوال کیا تھا کہ الارمنگ سائن یا وارننگ سائن کون سے ایسے ہیں. سب سے پہلا سوال یہ تو ہمارے لیے ہوتا ہے کہ یار میں اپنی مینٹل ہیلتھ کو پہچانوں کیسے, سمجھوں کیسے. تو اسی کے حوالے سے یہ کچھ سٹیجز ہیں. اگر میں آڈینس سے جاننا چاہوں کہ ان 12 کی 12 سٹیجز میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سی سٹیج میں آپ پریویلنٹ کر رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ میں اس سٹیج پہ ہوں. سر آئی ریئلی اپریشیٹ کہ یو آر کم وتھ دس اسٹیج, اور آپ سن رہے ہیں. آپ کو مائٹ بھی نظر نہ آ رہا, لیکن سر ہماری جنہوں نے فیملی کا ایک ورڈ بتایا نا, مجھے ایگزیکٹلی نام نہیں آئیڈیا, لیکن کیونکہ فیملی کے حوالے سے جو ڈسکشن کی سر زبیر صاحب تھینک یو, کیونکہ اسپیسیفکلی فیملی کے ساتھ کنیکٹ کرنا اور اس ورڈ کی پروورک کرنا, دس از دا گریٹ تھنگ. اور یہ جو ساری کی ساری اسٹیجز ہیں, یہ اسٹیجز ہماری فیملی, ہم لنک جس سے کر رہے ہیں, ہم بزنس کمیونٹی سے ہیں, ہیلتھ کمیونٹی سے ہیں, کمیونٹی جنرل ہیں, اسٹوڈنٹ ہیں, وٹ ایور آر آکوپیشن, ہم یہاں کسی نہ کسی ڈائی کر رہے ہیں. پلیز بتائیے گا جی پلیز. So I think I reached stage 12 and then was able to move back to stage 1 again. So yes. ٹھیک ہے, آپ کو لگتا ہے کہ آپ جمپ کر رہے ہو, لیکن ہو. Yeah, I'm a business owner, so I did reach stage 12 once in my life. That's wonderful, that's wonderful. کوئی اور پلیز اگر کوئی والنٹیئر کرنا چاہیے اسٹیجز کے اوپر, پیچھے جو لوگ بیٹھے, جی منیر صاحب پلیز. اسٹیج 9 رائٹ. اینی ون فرام دس سائڈ سر پلیز, ہمارے سینئرس. کوئی سر اسٹیج نظر آ رہی ہے, پڑھ پا رہے ہیں ہم؟ اچھا, یہ بیسیکلی ان سٹیجز کو مینشن کرنے کا صرف مطلب تھا. دنیا کی اعداد و شمار ابھی یہ کہتی ہیں کہ جو ورک پلیس کے اوپر ہماری جو برن آؤٹ کی سٹیج ہے, ہر 3 میں سے ایک بندہ برن آؤٹ ہائی اسٹریم پہ گیا ہوا ہے. جیسے ہم کہہ رہے تھے نا کہ ہمیں غصہ آتا ہے, چڑچڑاپن ہوتا ہے, کچھ علامات ہم نے شیئر کی ہیں اس لیول پہ, کیونکہ وی آر ہیلدی کمیونٹی. ایگری کر رہے ہیں ہم ہیلدی کمیونٹی ہیں؟ اگر ہیلدی ہیں تو یس, اتنا کھایا پیا نہیں ہوا شاید. اگر ہیلدی ہے تو سے یس, 2 آنسر ہونے چاہیے انسان کے, یس اور نو. ہمارا ہوتا ہے یس. سو مجھے یہ بتائیں, ہم ہیلدی کمیونٹی ہیں یہاں پہ؟ Physically or mentally? دس از دا پوائنٹ. سو زیادہ تر ورک پلیس کے اندر جتنا ہمارا 15 سے 50 سال کا گروپ ہے, اس کے اندر برن آؤٹ کی سٹیجز جو ہمیشہ کھائے رہتی ہیں, اندر ہمارے آگے چل رہی ہوتی ہے, کیونکہ ہم نے معاش بھی پورا کرنا ہے. جیسے کیونکہ آج فائنینشیل کرائسس اور کنسٹرینٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے سارا کا سارا سیشن پلان کیا گیا ہے. تو اصل معاش ہے, معاش کے ساتھ کنیکٹڈ ہمارے اندر کے وہ سارے کے سارے علامات ہیں جن کی نشاندہی کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. سو آبجیکٹیوز آگے جائیں گے. 3 آبجیکٹیوز شیئر یہاں مینشن کیے ہوئے, محنت کی ہوئی ہے اس پہ ویسے, لیکن کیونکہ ٹائم کی کمی کی وجہ سے میں جنرل اسٹیٹسٹکس پہ جاؤں گی. کہ جیسے اسٹارٹنگ میں بھی بتایا گیا نا کہ مینٹل ہیلتھ جنرلی امپورٹینس اس کو دی جاتی ہے, سب لوگ جاننا چاہتے ہیں, لیکن امپلیمنٹیشن کی باری پہ آتی ہے یا اس کو پریکٹس کرنے کی باری آتی ہے تو ہمیں پتہ نہیں ہوتا ہم کہاں سے شروع کریں. تو یہ جو سارے کے سارے 15 سے 29 ہر 40 سیکنڈ کے اندر کہیں نہ کہیں سوسائڈ اٹیمپٹ کر رہا ہے, اور سوسائڈ اٹیمپٹ کرنے کی وجہ یہ ہے کہ مینٹل ہیلتھ کی ڈسٹربنسز ہے. ورک پلیس کے اندر یہ میں نے اس لیے بھی مینشن کیا کہ ہمارا یہ جو اسٹیٹسٹکس ہے نا پاکستان کے اندر مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے تھوڑا سا اتنا زیادہ ہمارے وائبرنٹ نہیں ہے, یا کوئی اس کی طرف اتنی فنڈنگ نہیں ہے, یا آپ کہیں کہ انڈر ڈیولپڈ ہے. اس لیول پہ نہ سروسز نہ ریسرچ ہمارے پاس. اگر ابھی نیشنل سروے کیا جائے تو ہر 10 میں سے 7 لوگ جو میرے کلینک میں آتے ہیں, میں دیکھتی ہوں کہ ہر جنرل کمیونٹی سے بھی جب میری ملاقات ہوتی ہے تو ان کی ماڈریٹ لیول پہ کہیں نہ کہیں مینٹل ہیلتھ ڈسٹربنسز ہوتی ہیں. اور یہ ساری کی ساری ورک پلیس کے لیول پہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہ ملینز میں ہے, اور ہمارا اگر ہیلتھ بجٹ بھی دیکھا جائے تو 0.0006% پہ مینٹل ہیلتھ کا کہیں پہ جا کے ہمارا یہ لاٹ بنتا ہے. 3-4 ہاسپٹلس ہیں پورے پاکستان کے اندر جو مینٹل ہیلتھ کی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. تو کلینکل سٹیج سے پہلے ہم نے پریونشن پہ کیسے جانا ہے, اس کی امپورٹینس کے لیے آپ کا جاننا یہ ضروری ہے. جیسے میم آلریڈی بتا چکی ہے کہ دیکھیں ہیلتھ کو اگر آپ سمپلی جاننا چاہتے ہیں نا تو پنجہ ٹیکنیک کو ضرور یاد رکھیے. 5 لیول آپ اپنے ہمیشہ اسیس کریں. سب بڑے, کوئی بچہ تو نہیں ہے
یہاں پہ جس کو ماما بتائیں گی؟ ایسا تو کوئی نہیں ہے نا. ہر لیول پہ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہم نے خود, کیونکہ میم نے جب فیملی کی بات کی نا, فیملی سے ساتھ ساتھ ایک انڈیویجول ریسپانسبلٹی آتی ہے ہیلتھ کے ریلیٹڈ, اور وہ 5 لیول پہ آتی ہے. اور اگر ان 5 لیول کی ہماری کنسنٹریشن نہیں ہے نا تو ہم لوز کر جاتے ہیں, ہم فیلئرس کی طرف جاتے ہیں, ہم اسٹریس کی طرف جاتے ہیں. ہمارے جو مینٹل ایمبیگوٹی ڈیولپ ہوتی ہے نا, اس کی بیس پہ کہتے ہیں کہ یار ٹاکسک ماحول ہے, میں اس کلیگ کے ساتھ کام نہیں کر سکتا, اتنی ویجز میں کام کر نہیں سکتا, میری یہ ورک نہیں, میں ڈیزرو نہیں کرتا, میں اس سے بہت بڑا ڈیزرو کرتا ہوں. کتنے لوگ یہ لائن کہتے ہیں کہ میں یار بہت ڈیزرو کرتا ہوں؟ ہو ہاتھ اٹھا, تھوڑا اونچا اٹھائیے, کانفیڈینس سے اٹھائیے پلیز. یس, ہم سیلف کیئر اور سیلف obsession کے کانسیپٹ کو نا بہت مس کرتے ہیں. سو ہماری مسکنسپشن جو ہے ریلیٹڈ وہ بہت زیادہ, یہ بیسک بایولوجیکل جو آپ کے فیزیولوجیکل سسٹمز چل رہے ہوتے ہیں ان کے اندر آپ کی نیند اور کھانا پینا. مینٹل ہیلتھ کی جب بھی ڈسٹربنس چلتی ہے تو پہلے انڈیکیٹر ہے, آپ کو باڈی الارم کرتا ہے, آپ سو نہیں پاتے, سو پاتے تو ڈسٹرب اٹھتے, اگر سو پاتے تو بار بار آپ کی جو نیند کوالٹی آف سلیپ ہے آپ کی ڈسٹربنس کی طرف جاری ہوتی ہے. بہت زیادہ سوتے ہیں, بہت زیادہ سو, دیکھیے ایکسیس آف ایوری تھنگ از ان لائف, یور بیڈ ان لائف. ہم ہمیشہ کہتے ہیں نا کسی چیز کی بھی زیادتی, آپ کا جو ٹائم پیریڈ ہے سلیپ کے ریلیٹڈ کہا جاتا ہے کہ آپ کا 10 سے 4 بجے کے درمیان اگر فرض کیا آپ سیروٹونن کو, آپ کے باڈی کے میلانین جو ہے پورے نہیں ریلیز ہو رہے تو آپ کی سلیپ ڈسٹربنسز کریٹ ہوتی ہیں. سو پہلا انڈیکیٹر جو سر آپ نے پوچھا تھا نا, 2 الارمنگ سائن آتے ہیں کہ آپ کی کھانا پینا اور آپ کی نیند ڈسٹرب بایولوجیکل سسٹم کے اندر چینجز آنا شروع ہو جاتی ہیں. انکریز سینسٹیوٹی, آپ حساس ہو جاتے ہیں بہت زیادہ, آپ کو ہر چیز چبھتی ہے, لگتی ہے, لوگوں کا دیکھنا سننا, ایون لوگوں کا آپ کے پاس سے گزرنا بھی آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ ایسے گزرا کیوں ہے. تو باڈی کی جو سینسٹیوٹی ہے وہ بہت ہائی ہو جاتی ہے, کیونکہ آپ کا جو پیراسمپیتھیٹک سسٹم ہے وہ الرٹ کرتا ہے کہ یار مجھے ڈسٹربنس ہے. تو یہ الارمنگ سسٹم, یہ یوزلی ہم کیا کرتے ہیں کہ اسے کہتے ہیں یار اے جذباتی تھا, لیبل کیا, سائڈ پہ کیا, اسے تو بات نہیں کرنا. وٹ وی آر ڈوئنگ, چاہے ہمارا کلیگ ہے, ہمارا بھائی ہے, ہمارے ماما بابا, ایون ہم اپنی امیوں کو کہتے ہیں, اپنے والدین کو یہ لائن آپ تو بہت جذباتی ہیں. یہ لائن از ٹرینڈنگ, اور فیملی تھراپی کے لیے جب میں بیٹھتی ہوں اور فیملی سے میں سیشن کر رہی ہوتی ہوں, ایوری ون از ڈیٹیچنگ, باؤنسنگ بیک ٹوورڈ دا ادر, دے آر دا کلپریٹ, ان کی وجہ سے میں یہاں تک پہنچا ہوں یا پہنچی ہوں. یہ جو ساری انکریز سینسٹیوٹی ہے نا, اس کے ساتھ نروسنس ہے. یہ جو سارے علام ہے انڈیویجولی سوچنا شروع کیجیے. انڈیویجول لیول پہ اگر ہماری یہ الارم, کیونکہ کہتے ہیں پہلی کسی بھی بیماری کی تشخیص ہو جاتی ہے نا, تشخیص اپنے لیول پہ سب سے پہلے ہوتی ہے, لیکن کیونکہ ان اویئر ہے, امپورٹینس نہیں ہے, یا اس کی طرف ٹائم نہیں دے پا رہے اتنا, تو اس کی وجہ سے ہماری ڈسٹربنسز ہو سکتی ہیں, فنکشننگ ہماری ڈسٹرب ہوتی ہے. مجھے ایک سوال کا جواب دیجیے, ہفتے میں ہمارا موڈ سوئنگ ہوتا ہے یوزلی یا نہیں ہوتا؟ مطلب کوئی ایسا دن ہمارا ہوتا ہے جس میں ہمارا دل بالکل نہیں کر رہا کہ ہم کسی سے ملاقات کریں, کوئی میٹنگ رکھیں, یا کوئی بھی جو ہمارا پرائورٹی ورک ہے اس کو ہم چھوڑیں؟ ہاتھ اٹھا کے بتائیے کتنے لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے. تھینک یو. بہت زیادہ ہوتا ہے کیونکہ ہم موڈ سوئنگز کے ساتھ جا رہے ہوتے ہیں, ڈراپ ان فنکشننگ, موڈ چینجز. فرسٹ انڈیکیٹر آپ کا جو ہے آپ کا کانشیس برین کے, ہمیشہ مائنڈ کے ہم پڑھتے ہیں یا کانشیس ہے, شعور ہے, لاؤ شعور ہے, یہ ساری انڈیکیشن ہمیں کتابی جو کتابچے ہیں ہم کافی زیادہ اچھا پڑھتے ہیں, جانچتے ہیں, لیکن سمجھنے تک اور پریکٹس تک آنے تک کے لیے بہت زیادہ ڈیفیکلٹی ہوتی ہے. تو سب سے امپورٹنٹ جو موڈ چینجز ہے نا, آپ ان کو دیکھیے. 2 ہفتوں کے اندر اگر لگاتار آپ لوگوں کی موڈ چینجز آ رہی ہے تو دیر از اے انڈیکیشن, الارمنگ سائن ہے, آپ کو برین اور باڈی یہ کہہ رہا ہے یو نیڈ ٹو سی انٹو اٹ, گیو ٹائم ٹو اٹ. بیسک مقصد یہ تھا کہ ڈیفینیٹلی بعض تک ہم نا کوئی ایسا پیشہ آکوپیشن کے اندر ہوتے ہیں, اصل میں ورک اسپیس کے اندر جو ہماری برننگ سچویشنز ہوتی ہیں, لوگوں کے رویے ہوتے ہیں, لوگوں سے جو ہم مخاطب ہوتے ہیں, لوگوں کے ساتھ جو ہماری ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے, یہ ساری چیزیں ہماری مینٹل ہیلتھ کو اسٹرانگ بنا رہی ہوتی ہیں, النیس کی طرف لے کے جا رہی ہوتی ہیں. لیکن یوزلی کیونکہ انڈرسٹینڈنگ نہ ہو پانا, ہم حساس, ایکسٹریم حساس پہ چلے جاتے ہیں, یا سیلف obsessed ہو جاتے ہیں, یا ہم ہر چیز کو پروجیکٹ کرنا شروع ہو جاتے ہیں.
फ्राइड फादर ऑफ साइकोलॉजी कहा जाता है, वो जो डिफेंस मैकेनिज्म सिखाता है वो कहता है कि हर इंसान अपनी प्रोजेक्शन हर लम्हे में कर रहा होता है। प्रोजेक्शन से मुराद वो जो लफ्ज अदा करता है, जो वो कहता है, वो क्योंकि ये ख्यालात ही इंसान को बनाते हैं, हालात नहीं बनाते। एग्री कर रहे हैं? ऐसा होता है ना, whatever going on in your mind, you are doing it in action के अंदर आता है और एक्शन की बेस पे आप रिस्पॉन्सिव होकर अपनी जिंदगी का जो भी लाइफ तय करते हो उस तरह से जा रहा होता है। तो ये जो प्रॉब्लम थिंकिंग है, इसके लेवल पे भी लॉजिकल थिंकिंग आपकी डिस्टर्ब होना शुरू हो जाती है। मैं जल्दी जाती हूँ, बीच में कोई सवाल हुआ तो जरूर पूछ लीजिएगा, क्योंकि बीच में कुछ इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज आप लोगों के लिए जाती है, तो मैं सोच रही हूँ कि आपने जो 20 मिनट है उसके अंदर में वो कम अज कम ना गवाओ। सो डिसकनेक्शन जो है आपका, डिसकनेक्टेड आजकल की दुनिया का, हमारी जो गोल्ड फिश आइडिया है, सबको गोल्ड फिश क्या होती है, ये ऑरेंज कलर की एक मछली होती है, उसकी ना 9 मिनट की अटेंशन स्पैन है, स्विचिंग जो है 9 सेकेंड के अंदर वो सिर्फ अटेंशन स्पैन रख सकता है। ह्यूमन बीइंग की वो अटेंशन स्पैन आ चुकी है, यानी हम शिफ्ट करते हैं, हम किसी भी टॉपिक, किसी भी चीज के ऊपर अगर वो इंटरेस्टिंग नहीं है, अगर उसके अंदर हमारा इंटरेस्ट नहीं है, वो हमारे साथ लिंक नहीं है किसी लेवल पे, जो हमें कनेक्ट नहीं कर रही, हम 9 सेकंड के अंदर डिटैच, हम झड़क रहते हैं, हम उसको साइड पे करते हैं, अगले की तरफ जाते हैं। और व्हाटएवर गोइंग ऑन इन आवर लाइफ राइट नाउ, हम शिफ्टिंग ऑफ जॉब्स, टर्नओवर, जब जितनी भी कम्युनिटी है वर्क प्लेस के अंदर, हमारी यूथ स्पेसिफिकली, उसके अंदर की जो शिफ्टिंग बिहेवियर है वो अटेंशन स्पैन की कमी की वजह से, और अटेंशन स्पैन मेंटल हेल्थ की सबसे बड़ी आइडेंटिफिकेशन है कि यार देयर इज समथिंग रॉन्ग गोइंग ऑन इन हेड ऑफिस। जैसे डॉक्टर साहब ने कहा ना कि NIH से अलार्मिंग साइन आते हैं, यहां से आते हैं, हमने तो अपने सारे सिस्टम को मफलूज किया होता है, दिल कुछ कह रहा होता है, दिमाग कुछ कह रहा होता है, हम बोल कुछ रहे होते हैं, देयर आर सो मेनी, जी कर कुछ रहे होते हैं, एग्जैक्टली। तो बहुत सी चीजें माइंड साइंस जो है ना, माइंड साइंस की पावर्स की अंडरस्टैंडिंग आप देखें, 68 मिलियन न्यूरो ट्रांसमीटर और 100 साल की जो कैपेसिटी, 300 ईयर की कैपेसिटी के साथ आपकी मेमोरी जो है ना बन रही होती है, और कुछ भी नहीं भूलते। माँ की कोख से लेकर इवन जेनेटिक्स फोर फादर से लेकर जो आप बिहेवियर्स आ रहे होते हैं, यू आर नॉट अलोन। ये सारी चीजें आपने जो सीखी है फैमिली से या क्लियर करने के बाद, जो अब रिस्पॉन्सिबिलिटी है, यू आर द वन जो अगले जेनेटिक्स, क्योंकि जीन्स की जो ट्रांसफॉर्मेशन है ना, साइंस अब ये कहती है कि अगर आपके बिहेवियर बेहतर होना शुरू हो जाते हैं तो फोर फादर्स की जो गलतियां हैं जो कि आपके बॉडी के अंदर आ चुकी है बीमारी की सूरत में, वो आगे ट्रांसफर नहीं होती, उसे आप चेंज कर सकते हैं जीन, क्योंकि बिहेवियर ही बनाता है आपके बॉडी के सिस्टम के अंदर चेंजेस को, और कुछ टाइम पीरियड लगता है। लेकिन क्योंकि हम एक हफ्ता एक चीज हेल्दी करते हैं और फिर कहते हैं यार एक हफ्ते में तो हमें रिजल्ट, एक हफ्ता क्या हम एक दिन की कोई चीज हेल्दी पैटर्न की तरफ जाते हैं, दूसरे दिन कहते हैं रिजल्ट क्यों नहीं आता। वी आर वेरी मच, और मेंटल हेल्थ के अंदर रिजल्ट आपको, यू नीड टू गिव टाइम टू इट। और ये स्पेसिफिकली जो डिसकनेक्शन है ना, हम लोगों से जुड़े नहीं, हम लोगों के साथ हमारा, मैं यूजुअली क्लाइंट से पूछती हूँ, जब भी पेशेंट मेरे पास आता है, मैं कहती हूँ कि आपकी कॉन्टेक्ट लिस्ट कितनी है, कहते हैं 1000। मैंने कहा 1000 में से कौन से ऐसे लोग हैं जिनको आप इमरजेंसी में कॉल करते हैं, कहते 2-4 लोग। मैंने कहा 2-4 लोगों में से ट्रस्ट किस पे है, 1 या 2 पे, 1 या 2 के साथ क्या फ्रीक्वेंटली शेयर करते हैं, नो। तो हुई इंसान की अशुक्र मखलूकात की सबसे बड़ी खुसूसियत जो है ना उसकी, कोई बता सकता है क्या है? Man is a social animal. वेरी गुड, वेरी गुड। हम सोशल बीइंग है, हम सिर्फ ह्यूमन बीइंग नहीं है, हम सोशल बीइंग है। वो जो मैं पंजा टेक्निक के वाले से कह रही थी ना, हमारी फिजिकल हेल्थ, इमोशनल हेल्थ, साइकोलॉजिकल हेल्थ, स्पिरिचुअल हेल्थ और मेंटल हेल्थ, डेफिनेटली पूरा का पूरा 5 एलिमेंट जिसे WHO ने डिस्क्राइब किया है हेल्थ के रिलेटेड। इन 5 एलिमेंट पे हम देखें तो हम डिसकनेक्टेड हैं। हम कहते हैं इंट्रोवर्ट है यार, हम तो इतना बात करना पसंद नहीं करते, मतलब कि इंटरनली आवर बॉडी नीड्स टू कम्युनिकेट टू सम लव्ड वन, चाहे वो कोई भी रिलेशनशिप है। मैं क्योंकि मैरिटल इश्यूज को ज्यादा देखती हूँ तो ज्यादातर मेरे पास कपल्स और फैमिलीज आती हैं, तो कपल्स और रिलेशन उनके सामने सबसे ज्यादा वर्क प्लेस का स्ट्रेस डिस्कनेक्शन क्रिएट कर पा रहा है। उनके फ्रेंड की कोई या उनकी फैमिली की कोई डिस्टर्बेंस, फैमिली एक्सटेंडेड फैमिली, माँ बाप बहन भाई, कुछ वो डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहा है उनके इज़्दिवाजी रिश्ते के अंदर। सो ये जो डिस्कनेक्शन है ना, दिस इज द बिगेस्ट अलार्मिंग साइन कि आप इंसानियत का जो रुतबा है, जो इंसान आपको बनाता है, उसके से हटना शुरू हो जाते हैं।
پھر انیوزل بیہیویئر جو ہمارے معاشرے میں پرسوں میں ایک نیوز آرٹیکل بھی پڑھ رہی تھی، اور کیونکہ جو جنسی مسائل ہیں ہمارے جنسی ہراسیت یا اس طرح کے سیکشل ایشوز کی بات ہوتی ہے، اس کے اندر ہمارے جو بچہ یا گھر والا یا کوئی پرسن گھر کے اندر بھی سیف نہیں ہے. وہ جو انیوزل بیہیویئر آتے ہیں نا، کہ آپ کی انسٹنکٹ 3 جبلتیں انسان کی اور ہیومن نیچر کے اندر اگر ان 3 جبلتوں پہ کام کر لیا جائے نا، جبلت مینس انسٹنکٹ آپ لوگ، ایک آپ کی ہے فوڈ، ایک آپ کی ہے سلیپ، اور تھرڈ ہے آپ کی جنسی خواہشات. اور اگر ان ساری چیزوں کے اندر اگر ہم اب دیکھتے ہیں تو لوگوں کے اندر لوگ اتنا کھاتے ہیں کہ ہماری دنیا میں اگر ہیلتھ ریٹ دیکھا جائے تو ڈائبٹیز کے اندر ٹائپ 2 کے اندر ٹاپ 1 پہ جا رہے ہیں. یعنی ہمارا سیکنڈ برین جو ہے وہ آلریڈی کمپرومائزڈ ہے، کیونکہ ہمیں فوڈ پہ ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں جو بھی سارے اس کے فیکٹرز ہیں، لیکن کیونکہ انیوزل بیہیویئر ہمارے اندر بہت زیادہ پریویلنٹ ہو رہے ہیں. انیوزل بیہیویئر کسی طرح کا بھی ہو سکتا ہے، وہ پرائیویٹ بھی ہو سکتا ہے. ایون انیوزل بیہیویئر ہے کہ کسی کو ستا کے، کسی کو تذلیل کر کے، کسی کو تنگ کر کے، تب بھی جا کے کیا ہو سکتا ہے. وہ ساری چیزیں کیا کرتا ہے آپ کے اندر ڈسٹربنس کی. تو الارمنگ یہ بہتی